बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, सवाब टीवी पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। सीरत नबी के सिलसिले की ये 24वीं एपिसोड है। अगर आपने पिछली एपिसोड्स नहीं देखी तो ज़रूर देखिएगा। इसके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं ताकि आपको इस हवाले से मुकम्मल मालूमात मिल सके। दोस्तों, लास्ट एपिसोड में आपको ग़ज़वा बदर में हलाक होने वाले कुरैश के सरदारों के बारे में मालूमात दी कि वो कैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई के ऐन मुताबिक हलाक हुए और अल्लाह ने मुसलमानों को अज़ीमुश्शान फ़तह नसीब की। इस शानदार फ़तह की खुशखबरी मदीना के मुसलमानों को बताने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 कासिद मदीना रवाना किए। मदीना क्योंकि 2 इलाकों में बटा हुआ था, जिसमें एक बलाई इलाका था और एक ज़ेनी इलाका था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ैद इब्न हारसा रज़ियल्लाहु अन्हु को मदीना मुनव्वरा के ज़ेनी इलाके की तरफ भेजा और अब्दुल्ला इब्न रवाहा रज़ियल्लाहु अन्हु को बलाई इलाके की तरफ भेजा। हज़रत उसामा इब्न ज़ैद फरमाते हैं कि हम बकी कब्रिस्तान में मौजूद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हज़रत रुकैया रज़ियल्लाहु अन्हा का इंतकाल हो गया था। इसी बीमारी की वजह से हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु, जो हज़रत रुकैया रज़ियल्लाहु अन्हा के शौहर थे, वो ग़ज़वा बदर में शिरकत नहीं कर सके थे। हज़रत ज़ैद इब्न हारसा रज़ियल्लाहु अन्हु वहाँ तशरीफ़ लाए और बदर की जंग में कामयाबी की खुशखबरी सुनाई। ये खबर सुनकर तमाम सहाबा हैरत ज़दा रह गए और जब हज़रत ज़ैद इब्न हारसा ने बताना शुरू किया कि अबू जहल मारा गया, उतबा मारा गया, शेबा मारा गया, उमैया मारा गया, ये तमाम बड़े सरदारान कुरैश थे, सहाबा को ये गुमान हुआ कि शायद हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु के दिमाग पर कोई असर हुआ है। इतने बड़े सरदार एक ही दिन में एक ही लड़ाई में कैसे मर सकते हैं। एक सहाबी ने वहाँ कहा, मुझे इनकी जहनी हालत पर शुबा है। ऐसा करते हैं कि इनसे पूछते हैं कि मैं कौन हूँ, हो सकता है कि ये कहें कि मैं भी मारा गया हूँ। जब पूछा गया तो उन्होंने सहाबी का पूरा नाम बताया और उनके ख़ानदान का बताया और कहा कि मेरा दिमाग ठीक है और मैं बिल्कुल ठीक बता रहा हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबे कराम के साथ मदीना पहुँचे तो आपका शानदार इस्तकबाल किया गया। आपके साथ मक्का के कैदी भी थे। बदर के कैदी, जिनकी तादाद तकरीबन 70 के करीब थी, उनके बारे में मशवरा किया गया कि इनके साथ क्या सलूक किया जाए। बेशतर सहाबा की ये राय थी कि ये सब अपने दोस्त रिश्तेदार हैं, इनको फ़िदिया लेके जाने दिया जाए। ये राय पेश करने वाले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु थे। एक और राय ये थी कि क्योंकि इस्लाम दोस्त रिश्तेदारों में तमीज़ नहीं करता और सबके साथ यकसा सलूक करने का हुक्म देता है, इसलिए इन सब को कत्ल किया जाए। ये इस्लाम और कुफर की जंग थी, इसमें अल्लाह ने हमें फ़तह दी है और इसको मिसाल बनाया जाए ताकि कुफ़ार मुसलमानों से जंग के बारे में 100 दफ़ा सोचें। जो कैदी के मुसलमान रिश्तेदार हैं वो अपने रिश्तेदार को ख़ुद कत्ल करें। और इस राय को पेश करने वाले हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु थे। इनमें से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की राय को पसंद किया और फ़िदिया लेके कैदियों को छोड़ने का हुक्म दिया। दोस्तों, यहाँ पर अल्लाह की वही नाजिल हुई और इसमें फ़िदिया लेके छोड़ने के फ़ैसले को नापसंद किया गया और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की राय को अल्लाह ने पसंद किया। लेकिन क्योंकि ये राय सबसे मशवरा करके नाफिज की गई थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मीद थी कि इन कुफ़ार में से बहुत से लोग हो सकता है कि मुसलमान हो जाएं, और बाद में मुसलमान भी हुए। अल्लाह जल्ले शानहू ने जब अपनी आयतों में अपनी नाराज़गी का बताया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु बेख्तियार रो पड़े कि हमारी राय वो ना हो सकी जो अल्लाह की पसंद है, क्योंकि अल्लाह ताला ने अपनी वही में सिर्फ़ अपनी पसंद का इशारा दिया, लेकिन ये हुक्म नहीं दिया कि इस फ़ैसले को बदला जाए। इसलिए फ़िदिया के फ़ैसले को कायम रखा गया। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को गमगीन पाया तो उनसे दरियाफ़्त किया कि क्या बात है, आप लोग क्यों रो रहे हैं। अगर रोने की बात हुई तो मैं भी रोऊंगा और अगर रो ना सका तो रोने जैसी शक्ल बना लूँगा। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का यहाँ मकसद था कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिलजोई कर सकें। फिर आपको बताया गया कि अल्लाह ताला ने आपके मशवरे को पसंद फरमाया और जिस राय पे सबका इत्तफाक हुआ वो पसंद नहीं किया गया। दोस्तों, क्योंकि फ़ैसला हो चुका था, इसके मुताबिक हर कैदी से 4000 दरहम फ़िदिया लिया गया। जो कैदी गरीब थे उनको बिना फ़िदिये के छोड़ दिया गया और जो कैदी लिखना पढ़ना जानते थे उनको हुक्म दिया गया कि वो 10 बच्चों को लिखना पढ़ना सिखा दें तो उनको आज़ादी मिल सकती है। कैदियों में 2 कैदी ऐसे थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी अजीज़ थे। उनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हु के शौहर अब्बुल आस भी थे, जो बाद में मुसलमान हुए।
ابو العاص حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ کی بہن حضرت حالہ کے بیٹے تھے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے رشتے میں خالو تھے۔ یہ رشتہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے کرایا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ ہجرت کر گئے تو حضرت زینب اپنے شوہر کے ساتھ مکہ میں ہی مقیم تھیں۔ ابو العاص جب غزوہ بدر میں گرفتار ہوئے اور ان کا بھی فدیہ مقرر کیا گیا، ان کے پاس اتنی رقم نہیں تھی کہ وہ فدیہ ادا کر سکیں۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہ کے پاس پیغام آیا کہ آپ کے شوہر گرفتار ہو گئے ہیں، یہ اتنی رقم فدیے کے لیے درکار ہے۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہ کے پاس اتنی رقم موجود نہیں تھی۔ ان کے پاس ایک قیمتی ہار تھا جو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے ان کو شادی کے موقع پر دیا تھا۔ انہوں نے وہی ہار اپنے گلے سے اتار کر اپنے والد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس شوہر کا فدیہ ادا کرنے کے لیے بھجوا دیا۔ دوستو، یہ بہت ہی جذباتی مرحلہ تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے یہ ہار رکھا گیا جو بیٹی نے بھجوایا تھا۔ یہ آپ کی محبوب ترین بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نشانی تھی، جن سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شدید محبت تھی۔ ہار دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رہا نہیں گیا اور آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی یاد آئی اور اپنی بیٹی کی حالت پر بھی رنج ہوا کہ ان کے پاس کوئی اور چیز نہیں تھی جس کو وہ فدیے میں بھجواتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ یہ ہار آیا ہے، چاہو تو رکھ لو اور چاہو تو لوٹا دو۔ صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جذبات بخوبی سمجھ رہے تھے۔ انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، یہ ہار قیدی کے ساتھ ہی واپس جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو العاص سے کہا، تمہیں ہم بغیر فدیے کے چھوڑ رہے ہیں، لیکن ایک کام تم نے کرنا ہے، مکہ جا کے زینب کو مدینہ بھجوا دو۔ دوستو، واپس مکہ پہنچ کے ابو العاص نے سب سے پہلا کام یہی کیا، حضرت زینب رضی اللہ عنہ کو کہا کہ آپ مدینہ جائیں۔ سفر کے لیے کنانہ نامی ایک شخص کی ذمہ داری لگائی گئی کہ وہ حضرت زینب کو بحفاظت مدینہ چھوڑائیں، اور ابو العاص نے اپنا وعدہ پورا کیا۔ دوستو، اس کے بعد ایک حیران کن واقعہ رونما ہوا۔ کچھ عرصے بعد ابو العاص تجارت کے لیے شام کی طرف روانہ ہوئے۔ صحابہ کی ٹولیاں چونکہ مدینہ کے آس پاس حربی کافروں پر چھاپہ مار کارروائیاں کرتی تھیں، یہاں ابو العاص کے قافلے پر بھی حملہ ہوا اور ان کے سامان پر قبضہ کر لیا گیا۔ ابو العاص کو بھاگنے کا موقع مل گیا اور وہ بھاگ کے مدینہ پہنچ گئے اور لوگوں سے پوچھ کے حضرت زینب رضی اللہ عنہ کے گھر پہنچے اور انہیں سارا قصہ سنایا اور کہا کہ مجھے اپنے گھر پناہ دے دو۔ عربوں میں پناہ کا مطلب یہ ہے کہ اب کوئی شخص ان کو ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہ فجر کی نماز کے لیے مسجد نبوی جب آئیں اور جماعت کا وقت ہو گیا تو آپ کھڑی ہوئیں اور اعلان کیا کہ اے مسلمانوں، میں زینب بنت محمد ہوں، میں نے ابو العاص کو پناہ دی ہے۔ سب صحابہ اس پر حیرت زدہ رہ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر صحابہ سے کہا کہ جیسے یہ بات تم سب کے علم میں ابھی آئی ہے، اسی طرح مجھے بھی ابھی اس بات کا علم ہوا ہے۔ ابو العاص جب واپس جانے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ جو مال تم لوگوں نے اس کا لیا ہے وہ جائز ہے، لیکن اگر مناسب سمجھو تو واپس لوٹا دو۔ ابو العاص اچھا آدمی ہے۔ صحابہ سمجھ گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشی کس میں ہے۔ انہوں نے سارا سامان جو ابو العاص سے لیا تھا واپس لے آئے۔ ابو العاص مکہ پہنچے اور جس کا جو سامان تھا واپس کیا اور اعلان کیا کہ کوئی شخص ایسا تو نہیں جس کا کوئی سامان یا چیز میرے ذمہ رہتی ہو۔ سب نے کہا کہ نہیں، کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ تو پھر آپ نے فرمایا کہ سنو، میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لاتا ہوں۔ آپ نے اسلام قبول کیا اور مدینہ روانہ ہو گئے۔ دوستو، دوسرے بدر کے قیدی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا اور دوست حضرت عباس رضی اللہ عنہ تھے۔ حضرت عباس نے مکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت خیال رکھا تھا اور ہمیشہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ کو جب رسی میں باندھا گیا تو ان کو بہت سخت گرا لگائی گئی اور آپ تکلیف سے کرہانے لگے۔ یہ آوازیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک بھی پہنچی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی تکلیف کی وجہ سے ساری رات سو نہ سکے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے بعد حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے آپ کا بہت گہرا تعلق تھا۔ قیدیوں کی رکھوالی کیونکہ انصار کر رہے تھے، اس لیے ان کو علم میں نہیں تھا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ہیں۔ جب ان کو یہ پتا چلا تو انصار نے ان کی گرہ کھول دی۔ انصار پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور کہا کہ آپ اگر اجازت دیں تو ہم اپنے بھانجے کو بغیر کسی فدیے کے چھوڑ دیتے ہیں۔ دوستو، یہ بات سیرت نبی کی پہلی قسم میں بتائی گئی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اجداد میں ہاشم نے مدینہ میں شادی کی تھی اور ایک لڑکے کی پیدائش ہوئی جس کا نام شیبہ رکھا گیا تھا۔ والد کی وفات کے بعد جب شیبہ کو ان کے چچا مکہ سے مدینہ لائے تو ان کا نام عبد المطلب پڑ گیا، اور حضرت عباس کیونکہ عبد المطلب کے بیٹے تھے اس لیے ان کی دادی مدینہ کی تھیں، اور انصار نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو راضی کرنے کے لیے اس کے بجائے وہ حضرت عباس کو آپ کا چچا کہتے، انہوں نے کہا کہ ہمارا بھانجا ہے، آپ ان کو چھوڑ دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمجھ گئے کہ انصار آپ کو خوش کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ فدیے کے بغیر نہیں چھوڑا جائے گا۔
عام فدیے کی رقم 4000 درہم تھی، لیکن امیر قیدیوں سے اس سے بھی زیادہ رقم وصول کی گئی۔ حضرت عباس کیونکہ امیر تھے اس لیے ان سے زیادہ فدیہ لیا گیا۔ جب ان سے فدیہ مانگا گیا تو انہوں نے کہا کہ میرے پاس اتنی رقم نہیں ہے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ جو رقم آپ نے اپنی بیوی ام فضل کے پاس رکھوائی ہے اس میں سے ادا کریں۔ حضرت عباس نے حیرت سے کہا کہ ان پیسوں کا تو مجھے اور میری بیوی کے علاوہ کسی کو علم نہیں ہے، آپ یقیناً اللہ کے سچے رسول ہیں۔ اور اسی وقت آپ نے کلمہ پڑھا اور ایمان لے آئے۔ دوستو باقی واقعات کا ذکر انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں کریں گے۔ امید ہے کہ آپ کو کوشش پسند آئی ہوگی۔ اپنے اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔